لآيات النور للباب کچھ نشانیاں ہیں صاحبان عقل کے لئے صاحبان عقل کی یہ تعریف کی الذین یہ وہ لوگ ہیں یذکرون اللہ واللہ قیاما وقعودا کبھی کھڑے ہو کر کبھی بیٹھ کر وعلى جنوبهم کبھی اپنی کروٹوں پر یعنی لیٹے ہوئے تھے بیٹھے ہوئے تھے کھڑے ہوئے تھے اللہ کا ذکر کر الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون اور اس کے ساتھ ساتھ ذکر بھی جاری ہے فکر بھی جاری ہے زمین و آسمان کی خلقت میں فکر کر رہے ہیں اور کہتے جاتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا اے ہمارے پروردگار تو نے اس کارخانے حیات کو باطل نہیں بنایا سبحانك فقنا عذاب النار تو بلند ہے برتر ہے ہر توصیف سے بالا ہے ہم کو آتش جہنم سے بچا لے اس آئے واقعی ہدایہ کے طرف سب سے پہلا مسئلہ جو علمی درپیش ہے وہ یہ ہے کہ قرآن مجید صرف ذکر ہی کی توصیف نہیں کرتا مدعائے کلام پاک یہ معلوم ہوتا ہے کہ انسان صرف ذکر ہی کی حد تک محدود نہ رہے بلکہ ذکر بھی ہو اور فکر الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون وہ ذکر بھی کرتے ہیں فکر بھی کرتے ہیں اگرچہ ذکر بندگی ہے لیکن مفاد آیت یہ ہے کہ کارخانہ حیات میں فکر کرنا اور یہ نہیں کہ رسمی فکر ہو نہیں ایسی فکر کرنا کہ جہاں فکر انسان انسان کو یہ بتلائے کہ یہ پورا نظام با مقصد ہے کسی مقصد کے ساتھ بے مقصد نہیں بنایا ہے اس نظام بے سبب نہیں بنایا بے وجہ نہیں بنایا ما خلقت هذا باطلا تو نے اس نظام کو باطل نہیں بنایا بیکار نہیں بنایا یہ ایک آپ کا اہم مسئلہ ہے لیکن اس مسئلے کو اولیت حاصل نہیں ہے ثانویت حاصل ہے یعنی دوسرا مسئلہ بنتا ہے یہ اس آیت میں پہلا مسئلہ ہے تعقل ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صاحبان عقل کے لیے نشانیاں ہیں تو آپ کا پہلا مسئلہ ہے تعقل کہ عقل سے کام دوسرا مسئلہ ہے آپ کا کہ عقل کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ مقصد ہے there is some reason کوئی وجہ ہے کوئی aim ہے کوئی object ہے کوئی یقیناً نتیجہ ہے بغیر اس کے کچھ نہیں ہے یہ دونوں اہم ترین مسائل اس آیت میں موجود ہیں اور میں اس لیے اس پر زور دینا چاہتا ہوں کہ انہی دو مسائل میں اختلاف ہے انہی دو مسائل میں اختلاف ہے اور عجیب و غریب اختلاف یہ ہے کہ جب سب سے پہلے یہ کہا جاتا ہے کہ انسان کو تعقل سے کام لینا چاہیے تو بسا اوقات
یہ کہا جاتا ہے کہ دین میں، دیانت میں، مذہب میں عقل لازم نہیں ہے، عقل کی ضرورت نہیں. سنو تعمیل کرو، سنو مانو، سنو اور عمل کرو، تعقل نہیں ہے. یہ بڑا دھوکا، یہ لاجیکل فیلسی، یہ مغالطہ. اگر ایسا ہوتا تو قرآن مجید میں جہاں جہاں اور جس جس مقام پر یہ کہا گیا کہ کیوں عقل سے کام نہیں لیتے، کیوں تعقل سے کام نہیں لیتے، خود قرآن کہتا جا رہا ہے وہ یجعل الرجس علی الذین لا یعقلون، جہاں عقل نہیں ہے، جو لوگ عقل سے کام نہیں لیتے، ہم ان پر نجاست ڈال دیتے ہیں، ہم ان پر نجاست کو وارد کرتے ہیں، ان پر نجاست ڈال دی جاتی ہے. وہ یجعل الرجس علی الذین لا یعقلون، جہاں عقل نہیں ہے نجاست ہے. قرآن مجید نے بار بار عقل کی تعریف کی ہے، عقل کی مدح کی ہے. میں اس پر مسلسل تقریریں کر چکا ہوں. آج صرف یہ بتلانا ضروری ہے کہ اس آئے واتی ہدایہ کا مفاد یہ ہے کہ زمین و آسمان کی خلقت میں اور رات اور دن کے اختلاف میں کچھ نشانیاں ہیں، لآیات. ہمارے پاس، ہماری زندگی میں، ہمارے بدلتے ہوئے لمحات میں کبھی دن بھی آتے ہیں، کبھی راتیں بھی آتی ہیں، کبھی موسم بھی بدلتے ہیں، کبھی بہار بھی ہے، فضا بھی ہے، گرما بھی ہے، سرما بھی ہے. مگر کبھی ہم نے واقعی غور کیا ہے اس اختلاف پر؟ غور کیا ہے؟ اگر اختلاف پر غور لازم ہو تو یقیناً آپ یہ سمجھ لیں کہ وہیں سے عقل انسانی کام کرنا شروع کرتی ہے کہ تعقل کیا ہے قرآن. مگر قبل اس کے کہ ہم اس تعقل پہ غور کریں، اب ہم آپ کے سامنے چند آیتوں کو پڑھنا چاہتے ہیں تاکہ آپ کو یہ معلوم ہو جائے کہ خدا کی نشانیاں کہاں کہاں ہیں. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ. زمین و آسمان کی خلقت میں، رات و دن کے اختلاف میں نشانیاں ہیں. یہ آل عمران ہے. سورہ روم کلام مجید کا 30th سورہ ہے، اس میں مسلسل نشانیوں پر گفتگو ہے. ارشاد ہوتا ہے وَمِنْ آيَاتِهِ، یہ اس کی نشانی یہ بھی ہے، ان خلقکم من تراب ثم اذا انتم بشر تنتشرون، کہ تم کو مٹی سے بنایا، پھر تم بعد البشرا ہوئے، تم پہچانت کے قابل ہوئے، اور تم پوری زمین پر نشر ہو گئے، منتشر ہو گئے، ہر جگہ پھیل گئے. ومن آیاتہ، یہ اس کی نشانی ہے. ارشاد ہوا ومن آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا، اور یہ اس کی آیتیں ہیں، یہ اس کی نشانی ہے کہ تمہارے نفوس میں سے تمہارے لیے جوڑے پیدا کیے، لتسکنوا الیہا، تاکہ تم کو اس سے سکون حاصل ہو. وجعل بینکم مودتا ورحمہ، اور تمہارے درمیان ہم نے مودت اور رحمت کو قرار دیا. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، اس میں کچھ نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے. ارشاد ہوا ومن آیاتہ منامکم باللیل والنہار وابتغاؤکم من فضلہ، اور تمہارے لیے نشانیاں ہیں، تمہارے لیے نشانیاں ہیں رات اور دن کی نیند میں، جب تم سو جاتے ہو رات میں یا جب تم سو جاتے ہو دن میں، تو یہ بھی اللہ کی ایک نشانی ہے.
اور جب تم اس کے فضل کو ڈھونڈتے ہوئے نکلتے ہو تو یہ بھی ہماری نشانی ہے. ان نبی ذالک لآیات لقومی یسمعون, مگر یہ نشانیاں اس قوم کے لیے ہے جس میں قبولیت کی کیفیت پیدا ہو, جو قوم قبول کرے کسی کے فرمان کو. وہ ارشاد ہوتا ہے ومن آیاتہ ومن آیاتہ ان یریکم البرق خوفا وطمعا وینزل من السماء ماء فیحیی الارض بعد موتها ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون. اور اسی کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ تم بجلی کو چمکتا ہوا دیکھتے ہو, اور کبھی اس خوشی میں دیکھتے ہو کہ اس بجلی کے پیچھے یقیناً بادل ہے جو برسے گا اور میرے کھیت کو سرسبز کر دے گا, اور کبھی ڈر سے دیکھتے ہو بجلی کو کہ کہیں یہ گر کے میرے خرمن کو نہ جلا دے, کہیں یہ میرے حاصل کو نہ جلا دے. اس میں نشانیاں ہیں, اس میں نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو عقل سے کام لے, یعنی اپنی پوری مخلوق کو علیحدہ علیحدہ پیش کر کے ذات واجب نے یہ بتلایا کہ دیکھو غور کرو فکر کرو. یہ نشانیاں ہیں کبھی عقل والوں کے لیے, کبھی علم والوں کے لیے, کبھی مفکرین کے لیے. ارشاد یہ ہوا کہ ان فی قلب السماوات والارض واختلاف السنتکم والوانکم لآیا ان فی ذلک لآیات للعالمین. صاحبان علم کے لیے یہ نشانیاں ہیں کہ وہ غور کریں کہ چہروں کے رنگ کیوں بدلتے ہیں, یہ زبانیں کیوں بدلتی ہیں, یہ ڈائلیکٹ کیوں بدلتے ہیں. یہ غور کرنے کے لیے علم چاہیے, صاحبان علم کے لیے یہ نشانیاں ہیں. قرآن مجید نے مختلف مقامات پر تعقل کی دعوت دی, تفکر کی دعوت دی, علم کی دعوت دی, سوچنے کی دعوت دی, اور اس کے ساتھ یہ تھا کہ اگر عقل ہے تو یہ ساری باتیں سمجھ میں آ سکتی ہیں, اور اگر عقل ہے تو انسان ان تمام چیزوں کو بنیاد بنا کر ترقی کی راہوں پر گامزن ہو سکتا ہے. مگر ہوا یہ کہ جیسے ہی یہ پریچ کیا گیا, جیسے ہی یہ سمجھایا گیا کہ ہم کو عقل سے کیا کام ہے, ہم تو سنتے ہیں حکم کو, ہم تو دین پر چلنے والے ہیں, ہم تو شریعت کے ماننے والے ہیں, تو بھائی شریعت کو بھی مانو تو عقل کے ساتھ مانو, نبی کو بھی مانو تو عقل کے ساتھ مانو, کتاب کو بھی مانو تو عقل کے ساتھ مانو. اگر عقل بتلائے کہ یہ نبی ہے تو وہ ماننا زیادہ بہتر ہے بجائے اس کے جب بے عقلی میں کوئی نبی کو مانے. عقل کے بتلائے کہ یہ انسان کامل و اکمل ہے تو وہ ماننا بہتر ہے بجائے اس جہالت کے جو کہے کہ ہم تو انہی کے کہنے پر عمل کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جب عقل نے نبی کو جانا تو معصوم جانا, جب بے عقلی نے نبی کو جانا تو بے عقلی کو نبی معصوم نظر نہیں آیا, وہ ہمیشہ یہی سوچتے رہے. جب عقل نے نبی کو دیکھا تو معصوم دیکھا کہ اس میں میلان گناہ نہیں ہے, یہ گناہ کی طرف راغب نہیں ہے, یہ کسی صورت بھی برائی کی طرف نہیں جا سکتا. مگر بے عقلی میں نبی کو مختلف مقامات پر پایا گیا. میں ان تمام مقامات کی فہرست بیان نہیں کر سکتا, وہی سے لے کر زندگی کے آخری گوشے تک جب نبی پر قیاس کیا گیا, اپنی طرف سے قیاس کیا گیا, اس کی بیماری, اس کی صحت, اس کی جنگ, اس کی صلح, اس کا اٹھنا, اس کا بیٹھنا, اس کا سونا, اس کا جاگنا, اس کا چلنا, اس کا پھرنا, سب ہماری نگاہوں میں ایسا ہی رہا جیسا ہم ہی ہم ہیں, ہماری طرح سے ایک انسان ہے, ہماری طرح سے ہم نے قیاس کیا. یہ بے عقلی کی معرفت تھی, یہ بے عقلی کا جاننا تھا. اور جب عقل نے نبی کو دیکھا تو یہ دیکھا کہ انسانیت کے کمال پر ایک ایسا انسان فائز ہے کہ جس کے لیے قرآن کہہ رہا ہے وہ ہوا بالافق الاعلی, نبی افق اعلی انسانیت پر فائز ہے. وہ افق اعلی کہ جہاں جبریل لامبر ہے استاد نہیں, جہاں جبریل لامبر ہے استاد نہیں,
جہاں جبریل پیغامبر ہے سکھانے والا نہیں، جہاں جبریل کا کام لانا اور پہنچانا ہے، کوچ کرنا نہیں، تربیت کرنا نہیں، اس لیے کہ وہ انسان کامل اتنا بلند ہے، اتنا اکمل ہے، اتنا اعلیٰ ہے کہ جب وہ آگے بڑھ جاتا ہے اس منزل پر کہ جہاں جبرائیل نہیں جاتے، جہاں وہی جبرائیل کے ذریعے نہیں آتی بلکہ حکم ہوتا ہے فاوہا الہ عبدہی ماوہا، وہاں جبرائیل نہ تھے، سدرت المنتہا پر جبرائیل رہ گئے تھے، معراج کی رات تھی، نبی آگے بڑھ رہے تھے تو وہ فرشتہ درمیان میں نہیں تھا، وہاں خالق تھا اور مخلوق، وہاں معبود تھا اور عبد، اور کوئی درمیان میں نہ تھا، ہم نے وحی کی اپنے بندے کی طرف جو وحی ہم کرنا چاہتے تھے، تو اس کے معنی یہ ہے کہ دنیا کی نگاہوں کو دکھانے کے لیے فرشتے کی ضرورت ہوتی ہے، مگر جب عقل کے کمال پر وحی کی ضرورت ہوتی ہے تو بندے میں اور معبود میں کسی واسطے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ ایک مستقل مسئلہ ہے، اس مسئلے پر آپ اور ہم کبھی غور کریں گے، ممکن ہے کہ ماہ مبارک رمضان کے بعد اتنی فرصت مجھے مل جائے کسی اتوار کو کہ میں تفصیلی طور پر ان مسائل کو پیش کر سکوں، تو میرے لیے وہ باعث عزت بھی ہوگا اور وہ وقت بھی مناسب ہوگا۔ تفسیر کے سلسلے میں میں ذرا جلدی جلدی گزرنا چاہتا ہوں، کچھ آیتیں رہ گئی ہیں۔ پہلا مسئلہ اس آیت میں تعقل کا ہے، آیات لأولی الالباب، یہ نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے۔ اب بے عقلوں کو تو ذکر ہی نہیں ہے، بے عقلوں کا کہ وہ خلقت آسمان و زمین سے کیسے غور کریں گے، وہ اپنے متعلق کہ وہ انسان ہے کیسے غور کریں گے، وہ کیسے غور کریں گے کہ زبانوں میں فرق کیسے آتا ہے، وہ کیسے غور کریں گے کہ انسان کے لیے جوڑے کیسے بنائے گئے ہیں، وہ غور ہی نہیں کرتے ان مسائل پر۔ یہ سورہ روم کی مختلف آیتوں کو آل عمران کی اس آیت کے ساتھ ملا کے پڑھنے کی کوشش کیجیے، یہ پہلا مسئلہ ہے تعقل۔ مگر یہ مسئلے کو ختم کرنے سے پہلے ایک بات بہت ضروری اور جس کو آپ کو سمجھنا چاہیے، وہ یہ کہ اگر آپ کے پاس کوئی دین نہیں ہے، کوئی دیانت نہیں ہے، کوئی مذہب نہیں ہے، کوئی چیز، یعنی بالکل آپ کوڑے ہیں، اگر کوئی چیز اور آپ کے سامنے کسی نے کسی کو تماچا مار دیا، کسی نے کسی کو زخمی کر دیا اور وہ دل بھی لا گیا، کسی بچے کو کسی بڑے آدمی نے نہ صرف دھمکی دی بلکہ اس کو ضرب شدید پہنچا کر اس کو یوں کہیے کہ لہو میں نہلا دیا، کوئی دین نہیں آتا، عقل کیا کہتی ہے؟ عقل یہ کہتی ہے کہ ظلم برا ہے، عقل یہ کہتی ہے کہ ظلم برا ہے، عقل یہ کہتی ہے کہ ظالم برا ہے، عقل یہ کہتی ہے کہ مظلوم کا ساتھ دو، ظالم کو ہٹاؤ۔ یہ عقل، یہ عقل دین نہیں، مذہب نہیں، دیانت نہیں، یعنی یہ اللہ کی سب سے بڑی دین ہے انسان کے لیے کہ عقل جیسی حجت کو پیدا کر کے بتلایا کہ جس کو شریعت سے واجب کر رہا ہوں اس کو تمہاری عقل بھی تسلیم کرتی ہے، جس کو میں شریعت سے واجب کر رہا ہوں اس کو تمہاری عقل بھی تسلیم کرتی ہے۔ آپ نے ایک مقام پر کھڑے ہو کر دیکھا، مذہب نہیں ہے، دین نہیں ہے، دیانت نہیں ہے، کہ آپ نے کسی سے کچھ باتیں کی، کچھ باتیں کی، تھوڑی دیر کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہ شخص آپ ہی کی وہی باتوں کو دوسرے سے کہہ رہا ہے مگر غلط کہہ رہا ہے، وہ نہیں کہہ رہا ہے جو آپ نے نہیں کہا بلکہ آپ سے منسوخ کر کے جو اس کا دل چاہتا ہے کہتا جا رہا ہے، یعنی سب غلط باتیں کہہ رہا ہے، دین کی ضرورت نہیں ہے، دیانت کی ضرورت نہیں ہے، مگر آپ کے عقل نے کہا جھوٹا ہے، یعنی آپ کی عقل نے بتایا جھوٹ بری چیز ہے، جھوٹ بری بات ہے، کذب بری شے ہے، تو اس کو مذہب کے اعتبار سے تو آپ بعد میں غور کریں گے، مگر آپ کی عقل یہ کہتی ہے کہ ظلم برا ہے، جھوٹ بری بات ہے، جھوٹ بولنا چوری بری بات ہے،
کسی کی غیبت کرنا بری بات ہے. یعنی جتنی برائیاں آپ دیکھتے خدا کی عقل کہہ رہی ہے کہ یہ باتیں بری ہیں. کیا خیال ہے آپ کا؟ یعنی کسی مذہب کی ضرورت نہیں ہے. مگر کوئی شخص اگر آپ نے یہ دیکھا, کوئی شخص بیچارہ گھر میں غریب بیٹھا ہوا ہے, 10-12 آدمی اندر گھر میں گھس گئے, اس کو باندھ دیا, سامان لے کے چلے گئے, آپ نے کہا کیا بری بات ہے؟ کیا بری بات ہے کہ کسی کو کسی کے حق سے محروم کر کے کسی کا حق چھین لینا؟ عقلاً برا ہے, عقلاً برا ہے کہ کسی کو کسی کے حق سے محروم کرنا اور کسی کا حق چھین لینا بری بات ہے. عقل کہتی ہے بری بات. تو اس واسطے ایک آپ کا مسئلہ ہے جس میں تھوڑا سا اختلاف ہوا ہے, مگر میں چاہتا ہوں کہ آپ سمجھ لیں اس کو. آپ نے یہ کہا کہ دنیا میں جتنی چیزیں ہیں اس کی اچھائی اور اس کی برائی عقلی ہے. یہ آپ کا بنیادی مسئلہ ہے. حسن و خوب ہے اشیاء عقلی ہے, یہ مسئلہ ہے. حسن و خوب ہے اشیاء عقلی ہے, یعنی اس میں کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے, بری بات نہیں ہے, پریشانی کی بات نہیں ہے. اور اگر کوئی کہے کہ نہیں ہم نہیں مانتے تو نہیں. مگر جس طرح سے, بہت غور سے سنیے, جس طرح سے آپ نے کسی غریب کو تماچا کھاتے ہوئے دیکھ کر ایک بڑی عجیب درد مندی کا اظہار کیا اور کہا یہ ظالم ہے, یہ برا ہے, جس طرح سے آپ نے جھوٹے کو کہا کہ یہ برا ہے, جس طرح سے آپ نے چور کو کہا یہ برا ہے, اسی طرح سے آپ کی عقل بڑے نازک معاملات میں بھی دخل دیتی ہے. وہ نازک معاملات کیا ہیں؟ وہ آپ کی عقل یہ چاہتی ہے کہ آپ کا کوئی اگر کورٹ میں مقدمہ ہو تو وہ ڈاکٹر کے پاس نہ جائے. آپ کی عقل چاہتی ہے, آپ کی عقل یہ چاہتی ہے کہ آپ کا بچہ بیمار ہو تو آپ کسی وکیل کے پاس نہ لے جائیں. آپ کی عقل یہ چاہتی ہے کہ اگر آپ کو کھانا پکوانا ہو تو وہ موٹر ڈرائیور نہ پکائے. یہ عقل ہے نا, عقل سلیم ہے کہ جو کام جس سے لینا ہے وہ لے. بالکل اسی طرح آپ کی عقل یہ چاہتی ہے کہ اگر مذہب کا کوئی مسئلہ پوچھنا ہو تو کسی فلسفی سے نہ پوچھو. بالکل اسی طرح سے آپ کی عقل یہ چاہتی ہے کہ اگر مذہب میں کوئی افضل ہے تو مفضول کی طرف نہ دیکھو. دیکھو مسئلہ یہاں آیا, فقط اس مسئلے کو بچانے کے لیے کہ افضل اور مفضول کی بحث کہیں آئے گی, بڑے حصے نے اسلام کے اس مسئلے کو ہمارے واپس کر دیا. یہ کہتے کہ حسن و خوب اشیاء قطعاً عقلی نہیں ہے بلکہ شرعی ہے. ایک اہم ترین مسئلے کو سمجھا رہا ہوں, یعنی ہماری رد کی گئی اس مسئلے میں, ہم کو یہ بتلایا گیا کہ یہ غلط ہے کہ حسن و خوب اشیاء شرعی ہے. یعنی شرع نے کہا غیبت نہ کرو, اس لیے ہم کہتے ہیں غیبت نہ کرو. شرع نے کہا چوری نہ کرو, اس لیے ہم کہتے ہیں چوری. ہم نے کہا کہ ہاں شرع نے کہا, لیکن شرع نے یہ بھی بتلایا کہ تم کو عقل بھی دی گئی ہے. چونکہ عقل دی گئی ہے اس لیے تم خود اندازہ کرو گے کہ یہ برا ہے عمل, اس برائی کی سزا شرع نے یہ ہے, اس برائی کی سزا شرع نے یہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس مسئلے کو ذرا سا اور بھی واضح ہو جانا چاہیے. وہ اس طرح سے واضح ہونا چاہیے کہ اگر کسی چیز کو آپ جلانا چاہتے ہوں, آگ سے جلانا چاہتے ہوں, تو آپ پہلے یہ چاہیں گے نا کہ جس چیز کو آپ جلانا چاہتے ہوں اس میں آگ کو قبول کرنے کا اثر ہو. آپ کبھی ایسے کریں گے کہ آپ میچس کھینچیں گے, پتھر کو جلائیں گے؟ پتھر تو نہیں جلتا ہوں. البتہ اگر آپ جلانا چاہیں گے ماچس کھینچ کے, آپ نے کپڑے کو سامنے رکھ دیا, کپڑا جل گیا, روئی جل گئی, آپ ماچس کھینچ کے لوہے کو تو سامنے نہیں لائیں گے, لوہا نہیں جلتا. تو اس اعتبار سے یہ کمال نعمت الہی ہے کہ شرع نے جس چیز کو حلال و حرام کرنا تھا اس کا تعقل بھی انسان کو دے دیا, تاکہ انسان عقل کے اعتبار سے شریعت کو دوست رکھے اور عقل کے اعتبار سے شارع کو دوست رکھے. آواز بلند کرو. اب آپ سمجھ گئے.
تاکہ انسان عقل کے اعتبار سے دوست رکھے کہ شارع حق کہہ رہا ہے چوری بری ہے، شارع حق کہہ رہا ہے غیبت بری ہے، شارع حق کہہ رہا ہے کہ کسی کا حق کھینچنا اور حق چھیننا برا ہے. اگر یہ بات اب آپ کی سمجھ میں آ گئی تو پھر ہم واپس جاتے ہیں کہ دیکھو ایک بہت معمولی سی بات ہے کہ کوئی آدمی اعلیٰ موجود ہے تو پست کے پاس کیوں جائیں، کوئی آدمی قابل موجود ہے تو نالائق کے پاس کیوں جائیں، کوئی شخص عالم موجود ہے مسئلہ پوچھنا ہے تو جاہل کے پاس کیوں جائیں، کوئی شخص بڑا مجتہد موجود ہے بڑا مجتہد ہے وہ بیان کر سکے سامنے ہے تو کسی پیش نماز کے پاس کیوں جائیں. آپ سمجھے اس لیے یہ مراتب کا جو فرق ہے، یہ افضلیت کی جو کیفیت ہے عقل کے اعتبار سے یہ ہے کہ افضل کے ہوتے ہوئے انسان مبذول کے پاس نہیں جاتا. یہ جملہ میں نے بڑے سرسری طور پہ کہہ دیا مگر آپ کو معلوم ہے ہمارے سارے مناظرے کی جان یہ فقط ایک جملہ ہے. اس ایک جملے پہ آتے پورے مناظرے ہمارے ختم ہو گئے، پورے مناظرے ختم. علامہ حلی جیسے کامل انسان کا جواب فضل ابن روزبہان نے دیا. علامہ حلی کی کتاب ہے نہج الحق، اس میں انہوں نے بڑی تفصیلی بحث کی ہے امامت پہ، خلافت الہی پہ، بہت کامل لکھنے والا ہے، بہت ہی عقل مند عالم ہے، بہت ہی نگاہ اور فکر رکھنے والی ہستی ہے علامہ حلی کی، اور ان کی کوششیں بڑی بلیغ کوششیں. ضرورت وقت کی کتاب لکھی. فضل ابن روزبہان نے جواب دیا، تو اس جواب کا عالم یہ ہے اس پوری کتاب کا، علامہ حلی نے لکھا کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. علی کے لیے روزبہان نے کہا ہے. علامہ حلی نے کہا فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم. علی کے لیے ہے. فضل ابن روزبہان نے کہا ہے علی کے لیے. انہوں نے کہا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. فضل ابن روزبہان نے کہا بالکل ہے، قربا میں علی داخل ہے. علامہ حلی نے کہا کہ رسول نے کہا کہ انت منی وانا منک، تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں. ابن روزبہان نے کہا بالکل صحیح ہے. انہوں نے کہا انا مدینہ العلم والی بابہا، کہا بالکل صحیح ہے رسول نے فرمایا. علامہ حلی نے کہا رسول نے کہا کہ انت منی بے منزلت ہارون من موسیٰ. فضل ابن روزبہان نے کہا بالکل صحیح ہے. آخر تک پہنچا کے کہا مگر ہم اس بات کے قائل ہیں کہ افضل کے ہوتے ہوئے ہم مبذول کو بھی بنا سکتے ہیں. قصہ ختم ہو گیا ہمارا. یعنی پوری تمام تاریخ کو لے کر آخر میں کہا مگر بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہم مجبور نہیں ہیں، ہم افضل کے ہوتے ہوئے ہم مبذول کی طرف بھی جا سکتے ہیں. اب اس کا تو کوئی جواب نہیں ہے بجز اس کے کہ عقل نہیں ہے. یہی ہے اس کا کوئی جواب نہیں، کوئی جواب نہیں ہے بجو عقل. اس واسطے کہ عقل کا فیصلہ ہے، یہ عقل کا فیصلہ ہے، یہ شریعت کی منزل نہیں ہے. دیکھیں یہ میں فرق بتلانا چاہ رہا تھا، یہ عقل کا فیصلہ ہے. عقل ہم افضل کے ہوتے ہوئے مبذول کو بھی مان سکتے ہیں، ہم افضل کے ہوتے ہوئے مبذول کو بھی بنا سکتے ہیں، ہم افضل کے ہوتے ہوئے مبذول کو بھی پسند کر سکتے ہیں. بہت اچھا، بہت اچھا. یعنی ایک ایک حدیث، ایک ایک حدیث یہ دو منٹ کے اندر جس طرح سے میں نے ادا کیا ایسا نہیں، یہ ہزاروں صفحات کی بحث، ہزاروں صفحات کی بحث ہے. یعنی پہلے حلی کا کام، اس کے بعد فضل ابن روزبہان کا وقت ہے، فضل ابن روزبہان کے بعد قاضی نور اللہ سیستری شہید سالس کا وقت ہے، شہید سالس کے بعد یہ تحفہ اثناشریہ کا سلسلہ ہے، تحفہ اثناشریہ کے بعد یہ صاحب ابقات کی محنتیں ہیں. یہ سارے مباحث اسی اصول پر گئے، اسی اصول پر گئے ہیں کہ پہلا مسئلہ کیا ہو. پہلا مسئلہ یہ کہ عقل سے کام لو، دیکھو اچھی کیا چیز ہے، بری کیا چیز ہے، بہتر کیا ہے، مناسب کیا ہے، بدتر کیا ہے، نامناسب کیا ہے، یہ عقل فیصلہ کرے. دنیا نے کہا ہم عقل کو نہیں مانتے،
نہیں مانتے. تو قرآن نے کہا جب جہنم میں سب کو ڈال دیا جائے گا تو اہل جنت پوچھیں گے کیسے آئے, آپ تو ہمارے ساتھ تھے, ہمارے پاس بیٹھتے تھے, ہماری محفلوں میں تھے. تو وہ لوگ جواب دیں گے جہنم والے, لو کنا نسمع او نعقل ما کنا فی اصحاب السعیر, اگر ہم سن کے عقل سے کام لیتے تو جہنم میں نہیں آتے, اگر سن کے عقل سے کام لیتے تو یہ جگہ ہم کو نہیں ملتی. تو پتہ چلا کہ سننے کی بھی ضرورت ہے, عقل سے کام لینے کی بھی ضرورت ہے, مگر نہ دنیا سننا چاہتی ہے نہ تعقل سے کام لینا چاہتی ہے, تو اس کا انجام جو کچھ ہو سکتا ہے وہ ظاہر ہے. تو پہلے مسئلے کو تو آپ اب نوٹ کر لیں, غور کر لیں, محفوظ کر لیں, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. کچھ نشانیاں ہیں صاحبان عقل کے لیے, اگر عقل نہیں ہے تو کچھ نہیں. اب اس کے بعد ایک جملہ نہایت ضروری ہے, اور وہ ایک جملہ ایسا ہے کہ جس پر صدہا تقریریں مسلسل ہو سکتے ہیں. وہ جملہ یہ ہے کہ اگر ملت مسلمہ اس آیت سے کام لیتی ہے, تعقل سے کام لیتی, تو آج کے جتنے ریسرچرس ہیں, جتنے ماڈرن ریسرچرس ہیں, وہ سب مسلمانوں ہی کی طرف سے ہوتے اور کوئی قوم آگے نہیں بڑھتی. مگر مسلمان کو اس بات میں مبتلا کر دیا گیا کہ تمہارا کام فقط سجدے کرنا ہے, بندگی کرنا ہے, نمازیں پڑھنا ہے, خانقاہی زندگی ہے. مسلمانوں کو کبھی یہ نہیں کہا گیا کہ تمہاری منزل فکر بھی ہے, ذکر کے ساتھ فکر بھی ہے, اور بغیر فکر ذکر کامل نہیں ہوتا. اگر مسلمان تھاٹ کی طرف جاتا ذکر کے ساتھ ساتھ, جس کو فکر کہتے ہیں, تو آج ان تمام معارف کے ساتھ ساتھ ان حقائق تک بھی وہ پہنچ جاتا جن حقائق سے اس کو اس بات کا علم ہوتا کہ کائنات ایک مسلسل و مربوط مخلوق ہے, کہ جہاں ایک شے سے دوسری شے کا پتہ چلتا ہے. میں نے جیسا کہ عرض کیا, یہاں سے چونکہ مضمون بہت زیادہ بلند ہو جاتا ہے سطح سے, اس لیے اس کو پھر کسی اور وقت. لیکن ایک بار اسی پہلے حصے میں, اور وہ بھی بہت ضروری ہے, وہ یہ کہ یہ نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے. عقل والوں کے لیے, عقل والوں کی تعریف یہ ہے کہ جو ذکر بھی کرتے ہیں فکر بھی کرتے ہیں, جو ذکر بھی کرتے ہیں فکر بھی کرتے ہیں. عقل کی حد تک تو گفتگو ہو چکی کہ عقل کے معنی یہ ہے کہ عقل یہ جان لے کہ اچھی کیا چیز ہے, بری کیا چیز ہے, نیک کیا چیز ہے, بد کیا چیز ہے. اور یہ عقل والوں کا کیا کام ہے؟ عقل والوں کا کام یہ ہے کہ ذکر کرو, اللہ کا ذکر کرو, مگر یہ نہیں کہ رات بھر چیخ رہے ہیں ہو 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 حق حق, یہ نہیں ہے, یہ ذکر نہیں, نہیں قطعاً نہیں. اس لیے کہ وہ جس ذکر کی طرف قرآن دعوت دے رہا ہے وہ کچھ اور ہے, وہ کچھ اور ہے. قرآن کہتا ہے انا نحن نزلنا الذکر فانا له لحافظون, ہم نے ذکر کو نازل کیا ہے, ذکر کی حفاظت کرنے والے ہم ہیں. ذکر کی حفاظت کرنے والے ہم ہیں. آئیے ذکر کو ایک دو چار دقیقوں میں ذرا سا آپ پہنچ لیں, اور پھر اس کے بعد اس سلسلے کو کل کے لیے رکھیں. الذین یذکرون اللہ, جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں, کبھی کھڑے ہو کے ذکر کرتے ہیں, کبھی بیٹھ کے ذکر کرتے ہیں, کبھی کروٹ لے کے ذکر کرتے ہیں, کیسے؟ ذکر کے ساتھ فکر. وہ یتفکرون, اور فکر کرتے جاتے ہیں, اور فکر کرتے جاتے ہیں. بہت غور سے سنیں, کیا فکر کرتے ہیں؟ ما خلقت ھذا باطلا, یہ نظام کائنات باطل نہیں ہے. دیکھیں اب یہ دوسرا اختلاف, یہ دوسرا اختلاف. قرآن یہ کہتا ہے کہ کائنات کے ساتھ ایک مقصد ہے, ہم سے یہ کہا گیا کہ مقصد کا خیال نہ کرو, خدا کو کسی مقصد سے مجبور مت کرو, خدا کو کسی مقصد سے مجبور نہ کرو. معلوم نہیں کیوں بنایا. قرآن کہتا ہے کہ کائنات بے مقصد نہیں ہے. دیکھیے جہاں آپ اس کو سمجھ لیں گے میرے اس معروضے کو کہ کائنات بے مقصد نہیں ہے,
کائنات کا سلسلہ سمجھ میں آئے گا, کائنات کا سلسلہ سمجھ میں آئے گا. اگر مقصد ہے کائنات کا تو جمادات کا مقصد ہے, نباتات کا مقصد ہے, حیوان کا مقصد ہے, انسان کا مقصد ہے. اگر مقصد ہے انسانوں کی خلقت کا تو اس کے لیے ہدایت مقصد ہے. اگر ہدایت مقصد ہے تو انبیاء کا آنا مقصد ہے. اگر انبیاء کا آنا مقصد ہے تو سلسلہ ہدایت رک نہیں سکتا, قیامت تک سلسلہ ہدایت باقی رہے گا جب تک کہ مقصد کامل نہیں ہو سکتا. اس لیے امامت لازم ہے. ماں قلقت ھذا باطلا, تو نے کارخانے حیات تو بیکار تو نہیں بنایا, بیکار تو نہیں بنایا. یہ مسئلہ مہم بھی ہے, اہم بھی ہے کہ بے مقصد دنیا نہیں بنی, بے مقصد دنیا نہیں بنی. تو مقصد کے ساتھ بنی, اسی لیے تو کہا نا کہ یہ مقصد پورا نہ ہو تو جہنم میں ڈال دوں گا, یہ مقصد پورا ہو گیا تو جنت میں ڈالوں گا. مگر جب یہ عقیدہ پیش کیا گیا کہ نہیں مقصد کی ضرورت نہیں ہے, تو ساتھی یہ کہا ہم سے کہ بھائی اس کی باتوں پہ کیا پوچھتے ہو, وہ قادر مطلق ہے, اگر چاہے تو انبیاء کو جہنم میں ڈال دے. لکھ دیا گیا, بتا دیا گیا, سنا دیا گیا, اعلان کر دیا گیا, خبردار خدا کو مجبور نہیں کیا جاتا. وہ چاہے تو انبیاء کو جہنم, اور وہ چاہے تو بڑے سے بڑے کافر کو جنت میں ڈال دے. بھائی جب اسی اختیار پہ لے کے چلنا ہے, اسی اقتدار پہ لے کے چلنا ہے کہ ہم جس کو چاہیں گے جہنم میں ڈال دیں گے, جس کو چاہیں گے جنت میں ڈال دیں گے, تو یہ دنیا میں تمام شریعتوں میں یہ بتلانا کہ یہ عمل نیک ہے, یہ عمل بد ہے, یہ عمل اچھا ہے, یہ عمل برا ہے, یہ برائی کرو گے یہ جہنم ہے, یہ اچھائی کرو گے یہ جنت ہے, تو یہاں خدا کا یہ رویہ کیوں ہے؟ یہاں بھی تو قادر مطلق ہے, اگر وہاں ہے تو یہاں بھی ہے. اس دنیا میں بھی قادر مطلق ہے. وہ یہی کہتا کہ جیسے چاہو جیو, جیسے چاہو جیو, وہاں ہم جس کو ڈالنا ہے ڈال دیں گے, جس کو نکالنا ہے نکال لیں گے, یہاں بھی جیو وہاں بھی جیو. تو ظاہر ہے یہ وہاں قیامت کے دن لاٹری تو پڑنے والی نہیں ہے کہ دیکھو اب گنتے جاؤ, اب جو آئے ادھر ادھر ڈالتے جاؤ جہنم میں, اور جس کے لیے نکلتا جائے خوراک اس کو جنت دیتے جاؤ, ایسا حساب تو نہیں ہے. حج کے لیے تو ہو سکتا ہے یہ, مگر یہ کہ اب جنت کے واسطے اور جہنم کے لیے تو میں نہیں سمجھتا کہ قیامت میں یہ چیزیں ہوں گی. یہ اپنی اپنی مصلحتوں کے ساتھ ہے, اپنے اپنے نظام کے ساتھ ہے, یہ اعمال ہیں اپنے اپنے. مگر قیامت کے دن لیے سمجھنا کہ کوڑے ڈالے جائیں گے بالکل غلط ہے. اور یہ کہا جائے کہ جس کو چاہے وہ جہنم میں ڈال دے, جس کو چاہے جنت میں ڈال دے, تو یہ نہ عادل ہوا, نہ انصاف ہوا, نہ قدرت کا کوئی مظاہرہ ہوا, نہ پھر مقصد باقی رہا. اگر کوئی مقصد حیات ہے تو وہ قیامت تک ہے, ابد الآباد تک. باتیں آپ سمجھ میں گئے. اس لیے جہاں آپ نے کسی مسئلے کو شروع کیا, جہاں آپ نے کسی مسئلے کو شروع کیا, ایک بات یاد رکھیے, وہ مسئلہ آ کے ختم ہوگا امامت میں. حسن و قبح اشیاء عقلی ہے, پہلا مسئلہ آج ہم نے طے کیا. حسن و قبح اشیاء ہے سی نون, حسن قاف بے ہے, خب یعنی قباحت برائی, حسن و خب ہے اشیاء عقلی ہے, یہ پہلا مسئلہ. دوسرے یہ کہ کائنات کا ایک مقصد ہے. یہ دو مسئلوں پر اب ہم گفتگو کر رہے ہیں, اور اگر حیات باقی رہے تو انشاءاللہ اس کی ہم مزید تفصیل دیں گے. مگر ایک بات یاد رکھیے, اور وہ یہ کہ اگر نظام کائنات نظام مقاصد نہ رہے, اگر نظام عالم کا کوئی مقصد نہ ہو, تو شریعتیں بیکار, نبوتیں بیکار, رسالتیں بیکار, اگر مقصد نہیں. اور اگر ہے کوئی مقصد, یہ آخری جملے ہیں, تقریر ختم کرو, اگر ہے کوئی مقصد تو پھر دین, شریعت, نبوت, امامت, قیامت, یہ ایک زنجیر کی کڑیاں بن جاتی ہیں. اگر ہے کوئی مقصد تو ایک زنجیر کی کڑیاں ہیں, یعنی ایک کڑی اگر کھینچ لو پوری زنجیر ٹوٹ گئی, ایک کڑی کھینچ لو پوری زنجیر ٹوٹ گئی. اس لیے ہمارے اصول میں سے اگر ایک اصل بھی ہٹا لیا جائے تو وہ تسلسل باقی نہیں رہتا ہے. اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. ایک صلوات, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. خداوندہ ہم کو کامل الایمان کر,
ہمارے حوائج دینی و دنیاوی برلا ملت کو متحد کر مملکت کو مستحکم فرماؤ تاجیل فرماؤ